सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प और जराइम की दुनिया की कहानी जिसका नाम है हीरे का जिगर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 5 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। सुबह की सफेदी कमरे में दाखिल हुई तो नाज ने जेदे का सर निहायत आराम से अपनी गोद से हटाकर सरहाने पर रख दिया और बावर्ची खाने में चली गई। थोड़ी देर के बाद लड़का कमरे में दाखिल हुआ। उसने छोटी मेज चारपाई के करीब रखी और कुर्सी भी उसके साथ रख कर चला गया। चंद मिनटों के बाद नाज कमरे में आई। हाथ में नाश्ता था। ट्रे मेज पर रखकर जेदे के बालों में उंगलियां फेरने लगी। लड़का पानी से भरा बेसन और तौलिया उठाए कमरे में आया। बेसन चारपाई के पास और तौलिया चारपाई पर रख कर चला गया। जेदे ने आंख खोली। शिमी, जेदे ने आहिस्ता से कहा। सर को जरा सा घुमाकर बुलंद आवाज से बुलाया, शिमी। नाज सामने आ गई। ओ, नाज। वो हैरान सा होकर उठ बैठा। बिस्तर को देखा, कमरे को देखा, फिर नाज को देखा। लो, मुंह हाथ धो लो, नाज ने बेसन आगे सिरकाते हुए कहा। जेदा हैरत जदगी के आलम में नाज को देख रहा था। नाज उसकी कैफियत समझ रही थी। उसने बेसन उसके पाँव में रखकर उसके सर को झुका दिया। इतने बड़े हो गए, अभी मुंह हाथ धोने की तमीज नहीं आई। नाज ने उसका सर और झुकाते हुए बेसन से चुल्लू भर भर के पानी उसके मुंह पे छींटे मारे और बच्चे की तरह उसका मुंह धो डाला। फिर उसका चेहरा ऊपर करके तौलिए से साफ किया और तौलिया उसके कंधे पर डाल दिया। नाज ने यह सब कुछ इस कदर चुस्ती और जल्दी से किया कि जेदे को मुजाहमत करने या कुछ कहने या सोचने की फुर्सत नहीं मिली। नाज की इस बेतकल्लुफी और बेसाख्तगी में ऐसा असर था कि जेदा दम बखुद सा हो गया। शिमी, गुल्ली, बाली और गुलनार ने उसे हर तरह की जिस्मानी लज्जत और मुसर्रत दी थी, लेकिन आज नाज के वालेहाना अंदाज में उसने जो राहत और सरखुशी महसूस की वो उसके लिए अनोखी थी। उसकी हालत उस इंसान की सी होने लगी जिसने पहली बार शराब पी हो। दिल पर लग्जिश का बोझ, दिमाग में खुमार। लो, नाश्ता कर लो, नाज ने कहा। ये बर्तन कहाँ से आए हैं? जेदे ने ताज्जुब से पूछा। तुमने कल इतने सारे पैसे जो दिए थे, नाज ने कहा, मैंने ये बर्तन और दो चार और चीजें मंगवा ली हैं। मैं रात यहीं सोया था। हाँ, और तुम? फर्श पर। मुझे यहाँ कौन ले आया था? मैं तो शिमी के पास था। तुम खुद ही आए थे। तुम फर्श पर क्यों सोई थी? जेदे ने ऐसे लहजे में कहा जैसे नाज का फर्श पर सोना उसे नागवार गुजरा हो। उसके लहजे में उन्स की झलक भी थी। बोला, मुझे उस कमरे में क्यों ना फेंक दिया? पत्थर तो नहीं हो तुम कि फेंक देती, नाज ने प्यार से कहा। तो और क्या हूं मैं? वो नाज की तरफ देखकर एक लम्हा चुप रहा, फिर कदरे दुखे हुए लहजे में बोला, नाज, मैं पत्थर ही हूं, लेकिन तुम अनमोल पत्थर हो, नाज ने शुगुफ्ता मिजाजी से कहा और उसे अपनी अंगूठी का नगीना दिखाकर बोली, ये भी तो पत्थर ही है। नाज, जेदे ने आह लेकर कहा, मुझ पर एक करम करो, मेरी एक बात मान लो। क्या? मुझे मेरी ही जिंदगी जीने दो, जेदे ने कहा। मैं आशियाने उजाड़ता हूँ, बनाता नहीं हूँ। ये भी कोई जीना है? देख लो, जी ही रहा हूँ। तुम 100 आशियाने उजाड़ दो जेदे, 100 आशियाने जला दो, सिर्फ एक आशिया मुझे आबाद कर लेने दो और उसे आबाद ही रहने दो। चाय पियो, ठंडी हो रही है। जेदे ने चाय की प्याली उठाई, एक घूंट पिया और टोस्ट उठाकर कहा, मैं किसी के खून से अपने हाथों में मेहंदी नहीं लगाऊंगा। मैं रस्ते बसते घरानों को लूटता हूँ, फिर खुद लुट जाता हूँ। हजारों रुपए दोस्तों और रंडियों को दे आता हूँ। शराब भी पी लेता हूँ, चरस भी पीता हूँ। जो जी में आए करो जेदे, नाज ने चुप होकर नजरें झुका लीं। दो चार सानिये के बाद नजरें उठाकर मिल्तजी लहजे में बोली, मुझे ये घर बसा लेने दो, फिर तुम कभी कभी, जब तुम्हें कभी फुर्सत मिले, रात की तरह नशे में लड़खड़ाते यहाँ आ गिरा करो। मैं तुम्हें थाम कर गोद में सुला लिया करूंगी। तुम नकब लगा के आओ, खून करके आओ, लेकिन यहाँ आ जाया करो। मैं तुम्हारी राह में नहीं आऊंगी, तुम्हारी राह देखा करूंगी। मुझे एक आरजी सी मंजिल समझ लो। दम भर को सुस्ताए और आगे चल दिए।
मैं तुम्हारी इन बातों को समझते हुए भी इनका मतलब नहीं समझता, क्योंकि तुम समझना नहीं चाहते, नाज ने कहा। तुम अपना रूप बदलना ही नहीं चाहते। ओह, जेदे ने तंजिया लहजे में कहा, तुम मेरा रूप बदलना चाहती हो? कल मुझे लेक्चर दोगी कि जेब तराशी और चोरी चकारी गुनाह है? नहीं, नाज ने जज्बाती से लहजे में कहा, मैं तुम्हारा रूप नहीं बदलूंगी, लेक्चर भी नहीं दूंगी। मैं भी गुनाहगार हूं, तुम भी गुनाहगार हो। गुनाह को गुनाह से प्यार होता है। इंसान एक गुनाह करके दूसरा गुनाह ये करता है कि झूठ बोलता है कि उसने गुनाह नहीं किया। गुनाह को गुनाह छुपा सकता है, जिस तरह तुमने मुझे छुपा रखा है और मैं तुम्हें अपने सीने में छुपा लेना चाहती हूँ। प्यालियों में से भाप उठ रही थी। कराची का शोर उभरते सूरज के साथ उभरता आ रहा था। जेदा और नाज एक दूसरे के सामने बैठे अपना अपना दिल खोल कर एक दूसरे को दिखा रहे थे। नाज की आंखों में शबे बेदारी की थकान खुमार बनकर उसके हुस्न को सहर अंगेज बना रही थी। बिखरे बिखरे बेतरतीब बाल उसे नया रूप दे रहे थे। जेदा पहली बार महसूस करने लगा था कि एक जंजीर उसके गिर्द लिपटी जा रही है और वो आजाद होने को हाथ पांव मार रहा है। एक मंजिल, जेदे ने जेरे लब कहा, फिर एक लंबी आह लेकर बोला, मेरी राहें मंजिल के फरेब से हमेशा आजाद रही हैं नाज। मैं रात तुमसे भाग गया था सिर्फ इसलिए कि मुझे तुम्हारी जात में, तुम्हारी मुस्कुराहट में, तुम्हारी हर बात में और चाय की प्याली में मंजिल की बू आई थी। एक खोई हुई, छुपी हुई मंजिल। मुझसे बहुत कुछ छीन लिया गया था नाज। उस वक्त मैं जरा थोड़ा सा बच्चा था। तुम तो अब भी बच्चे ही हो। नाज ने मुस्कुरा कर उसकी मिजाज तलखी को जरा कम करने की कोशिश की और बोली, चाय पियो, ठंडी हो रही है। जेदे ने प्याली को देखा, चंद लम्हे देखता रहा, फिर घटाघट पूरी प्याली पी ली और प्याली पिर्च में रखने के बजाय नाज की तरफ बढ़ा दी। नाज ने प्याली फिर भर दी। क्या सोच रहे हो? नाज ने कहा, इतनी जल्दी उदास ना हो जाया करो। तुम जैसे आदमी को तो हंसते खेलते रहना चाहिए। जेदे ने ये प्याली भी पी डाली। कुछ पैसे हैं? नाज ने पूछा। शाम को मिल जाएंगे, जेदे ने कहा और दूसरे कमरे में चला गया। जेदा कमरे में दाखिल हुआ तो मुन्ना और टीपू जाग उठे थे। उसे देखकर थकी थकी सी अंगड़ाइयां लीं और उठ बैठे। मुन्ने ने सरहाने के नीचे से चर्च की गोली निकाली, फिर सिगरेट में से तंबाकू निकालने लगा। इब्बन के बाल बच्चों को किसी और जगह मुंतकिल कर दो, जेदे ने उनके पास बैठते हुए कहा। किस जगह? मुन्ने ने पूछा। तुम देख लो ना कौन सी जगह मुनासिब है, जेदे ने कहा, पुलिस को पता न चले। कोई झुग्गी खाली करवा लें? टीपू ने पूछा। देख लो, जेदे ने जरा सोचकर जवाब दिया। 3 नंबर अड्डा कैसा रहेगा? दूसरे दोनों अड्डों का पुलिस को इल्म है, तीसरा खाली करवा लो। हाँ, मुन्ने ने चर्च भरे सिगरेट का कश लगाकर कहा, वो जगह भी अच्छी है और उस्ताद, वहां ज्वारी तो कोई आता नहीं, सब दूसरे अड्डों पर जाते हैं। हजारिये की टैक्सियां ले लेना। जेदे ने मुन्ने के हाथ से सिगरेट लेते हुए कहा। टैक्सी रात बहुत देर बाद, और ये कहने की जरूरत तो नहीं कि इब्बन की बेटी या बीवी को हमें बादल समझ लिया है उस्ताद, टीपू ने संजीदगी से कहा। दूसरी बात, जेदे ने चर्च का धुआं उगलकर सिगरेट टीपू की तरफ बढ़ाया और बोला, अपने पास पढ़ा लिखा और दयानतदार लौंडा कौन सा है? साले सभी पढ़े लिखे हैं, टीपू ने जवाब दिया। दयानतदार तो वो है, मुन्ना बोला। क्या नाम है उसका? अरे वही जिसने उस रोज 800 का हाथ मारा था। कौन? गोंसा? हाँ वही। उसे इब्बन के खानदान की देखभाल पर लगा दो, जेदे ने कहा, और उसे सिर्फ इसी काम पर लगा रहने दो। गलत बात, टीपू ने मुखालफत की, बोला, ये काम लोंडों और छोकरों का नहीं। तुम्हें लड़की का ख्याल है तो वहां लोंडे को ना भेजो। जरा सोचकर कहने लगा, मैं खुद संभाल लूंगा, तुम मुझे बता देना वहां करना क्या है। हाँ उस्ताद, लोंडा बेकार हो जाएगा, मुन्ने ने कहा और टीपू के हाथ से सिगरेट लेकर एक ही कश में खत्म कर डाला। और सुनो, जेदे ने कहा, उसके बच्चों को स्कूल दाखिल करवा देना, उनके पास रुपया है। खैर, रुपए पैसे का मामला मैं खुद संभाल लूंगा। वो उठ खड़ा हुआ और बोला, इब्बन के समन शाह के थाने में है, उसे कहना कि 200-400 ले लो और समन ऐन गैन कर दो। इब्बन के मुतालिक पूछे तो कहना हमें उसका कुछ पता नहीं। जेदा बाहर निकलने लगा तो रुक गया और बोला, अपने तमाम छोकरों से कह देना कि अपने इलाके से बाहर ना जाया करें। परसों बशीरे ने गिला किया था कि हमारा एक छोकरा उसके इलाके में से 200 की आसामी मार लाया है। ये हरकत ठीक नहीं, अगर आसामी हाथ से निकल जाए तो जाने दो।
اور دوسرے علاقے میں مت جاؤ، وہاں کے استاد کو خبر کر دو، جیبیں کاٹو، ایمان مت خراب کرو، میرا سر دوسروں کے سامنے نیچے نہ کرو۔ وہ بات کر ہی رہا تھا کہ ناز کا خدمتگار لڑکا ہاتھ میں مننے اور ٹیپو کے لیے ناشتہ اٹھائے کمرے میں داخل ہوا۔ یہ ناز نے بھجوایا تھا، ورنہ وہ لوگ تو ناشتے کی پابندیوں سے آزاد تھے۔ انہوں نے نئی پرچ پیالیاں دیکھی، ٹوسٹ دیکھے تو وہ بجائے خوش ہونے کے سنجیدہ ہو گئے۔ یہ کیا ہے؟ مننے نے جیدے سے پوچھا۔ ناشتہ ہے تمہارا، جیدہ بولا، ناز نے بھیجا ہے۔ مننے اور ٹیپو نے ایک دوسرے کی طرف معنی خیز نظروں سے دیکھا اور یوں اپنے درمیان رکھی ٹرے کی طرف ہاتھ بڑھائے جیسے خلاف مرضی اپنے استاد کے حکم کی تعمیل کر رہے ہوں۔ جیدہ کمرے سے نکل گیا۔ جیدہ سورج غروب ہونے کے بعد واپس آیا، وہ جلدی میں تھا۔ تمہیں کتنے پیسوں کی ضرورت ہے؟ ناز اپنے کمرے میں کرسی پر بیٹھی خیالات میں گم تھی کہ جیدے کی آواز نے اسے چونکا دیا۔ اوہ، تم آ گئے، اس نے اٹھتے ہوئے کہا، پیسے جتنے دے سکو۔ جیدے نے پتلون کی جیب سے 5 اور 10 کے بہت سے نوٹ بے پرواہی سے اس کے سامنے پھینک دیے۔ کس کا گھر اجاڑا ہے؟ ناز نے پوچھا۔ یہ چوری کا مال نہیں، جیدے نے کمرے میں ٹہلتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، یہ حلال کی کمائی ہے۔ حلال کی کمائی؟ ناز ہنس دی بولی، اور تمہاری جیب میں؟ اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے؟ جیدہ اور سنجیدہ ہو گیا، بولا، فلاش میں جیتا ہوں، اور دروازے کی طرف چل پڑا۔ رک کر پوچھا، میں جا رہا ہوں، اور کچھ چاہیے؟ تم خود ہی آ جانا، ناز نے شرارت آمیز مسکراہٹ سے کہا۔ میں کسی کے کام کی چیز تھوڑے ہی ہوں، جیدے نے کہا۔ تو کوئی کام کے 2 آدمی بھیج دینا۔ کام کیا ہے؟ یہ مت پوچھو، ناز نے چہکتے ہوئے کہا، اور تم گھبراؤ نہیں، میں بھاگوں گی نہیں، کچھ فرنیچر منگواؤں گی۔ جیدے کے ماتھے کے شکن ذرا گہرے ہو گئے، اس نے ناز کو دیکھا اور باہر نکل گیا۔ وہ رات کو نہ آیا، صبح بھی نہ آیا۔ ناز نے رات کو گھر کے کچھ سامان کی فہرست بنا لی تھی۔ صبح جیدے کے بھیجے ہوئے 2 آدمی آ گئے۔ ناز نے انہیں فہرست دے کر چند ایک ہدایات دیں اور رقم ان کے حوالے کر دی۔ پھر اپنے خدمتگار لڑکے کو ساتھ لے کر بغلی کمرے کو کھولا، جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا تھا۔ وہاں چند ایک ٹوٹی پھوٹی چارپائیاں رکھی تھیں اور تمام کمرہ جالوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ ناز نے لڑکے کو ساتھ لگا کر دونوں کمروں کی خوب صفائی کی، چھت اور دیواریں تک جھاڑ ڈالی۔ رات کا پہلا پہر گزر رہا تھا جب جیدہ واپس آیا۔ منا اور ٹیپو بھی اس کے ساتھ تھے، وہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ وہ بھی تمام دن غائب رہے تھے۔ جیدہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو ٹھٹک کر رہ گیا۔ پھٹی پھٹی نظروں سے کمرے کو دیکھنے لگا۔ ناز کھڑی مسکرا رہی تھی۔ اس کا حال حلیہ ملبے سے نکالی ہوئی لاش سے ملتا جلتا تھا۔ وہ ابھی ابھی کمروں کی جھاڑ پونچھ اور سجاوٹ سے فارغ ہوئی تھی۔ جیدہ اپنے کمرے کو یوں دیکھ رہا تھا جیسے غلطی سے کسی اور گھر میں آ گھسا ہو۔ اس کے کمرے میں سفیدی نہیں ہوئی تھی، کواڑوں پر رنگ نہیں ہوا۔ ناز نے وہاں صوفے نہیں رکھے تھے، قالین نہیں بچھائے تھے، ریشمی پردے نہیں لٹکائے تھے، کمرے میں عطر کی خوشبو نہیں تھی۔ وہاں صرف یہ انقلاب آیا تھا کہ جالے صاف ہو گئے تھے اور دیواریں جھاڑ دی گئی تھیں، کواڑ دھل گئے تھے۔ اس صفائی کے علاوہ کمرے میں یہ تبدیلی آئی تھی کہ جیدے کی صدیوں پرانی میز اور پرانی کرسی وہاں نہیں تھی۔ جیدہ جب اس کرسی پر بیٹھ کر کوہنیاں میز پر رکھا کرتا تو میز اور کرسی دائیں بائیں ہلتے رہتے تھے۔ ان دونوں کی جگہ اب وہاں نئی میز اور نئی کرسی رکھی تھی۔ دیوار کے ساتھ لکڑی کی چھوٹی سی الماری رکھی تھی۔ کمرے کے درمیان معمولی سی مگر نئی تپائی پڑی تھی۔ دوسری دیوار کے ساتھ نیا پلنگ پڑا تھا اور اس پر نیا پلنگ پوش تھا۔ تو نے میرا کمرہ اجاڑ کر ہی دم لیا، جیدے نے اداس سی سنجیدگی سے کہا۔ ناز نے آگے بڑھ کر جیدے کو کلائی سے پکڑا اور دوسرے کمرے میں لے گئی۔ وہاں 2 نئے پلنگ رکھے تھے، ان کے درمیان ایک تپائی تھی اور تپائی پر مصنوعی پھولوں کا گلدستہ تھا۔ دیواروں کے ساتھ تصویریں لٹک رہی تھی۔ جیدے نے ان پر اس طرح نگاہ ڈالی جیسے دیکھ کر بھی نہ دیکھی ہوں۔ ناز اسے پہلے کمرے میں لے آئی۔ اب تم اس کرسی پر بیٹھو، ناز نے کہا، میں کھانا لاتی ہوں۔ جیدہ کھویا کھویا سا کرسی پر بیٹھ گیا۔ ناز باورچی خانے میں چلی گئی۔ جیدے کے دل و دماغ اس قدر دل فریب تبدیلی کے لیے تیار نہیں تھے۔ وہ اسے پسند بھی کر رہا تھا، ناپسند بھی۔ اس کے اعصاب اس قدر خوبصورت گھر کے متحمل نہیں ہو رہے تھے۔ یہ کوئی بستہ رستہ گھر تھا۔ جیدے کے پاس دولت کی کمی نہیں تھی، دولت تو ہاتھ کا کھیل تھا، مگر دولت کو اس نے کبھی یوں استعمال نہیں کیا تھا۔ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی وہ گرد سے اٹے ہوئے فرش پر میلے کچیلے بستر میں ہی خود سوتا تھا۔ آج جب ناز نے اس کے لیے نئی نواری پلنگ بچھا دیے
اور اس اندھیرے غار کو فرنیچر اور تصویروں سے سجا دیا تو جیدے کی حالت اس دائمی مریض کی سی ہونے لگی جو برسوں سے پرہیزی غذا کا عادی ہو چکا ہو اور اس کے پیٹ میں مرغن غذا ٹھونس دی جائے۔ یہ آباد آشیانہ اسے پریشان سا کر رہا تھا، اس کا دماغ اس کا ساتھ نہیں دے رہا تھا، اس کا ذہن پلٹ کر ماضی کی منزلیں طے کرنے لگا، وہ ایک کشمکش میں مبتلا ہو گیا۔ اس ذہنی کشمکش میں اس نے دیوار پر نظر ڈالی اور تصویریں دیکھنے لگا۔ اس کی نظر ایک تصویر پر جم گئی۔ ایک جوان سال عورت ننھے سے بچے کو گود میں لیے بیٹھی تھی۔ مصور نے عورت کے قد و خال کو مامتا کا دلکش رنگوں سے سمویا تھا۔ ایک ایک روئیں سے مامتا پھوٹ رہی تھی، بچہ مسکرا رہا تھا، ایسی مسکراہٹ جس میں قدرت کی تمام تر مسرتیں اور رونائیاں رچی ہوئی تھیں۔ عورت کی مسکراتی آنکھیں بچے کو دیکھ رہی تھی۔ ناز نے یہ تصویر خاص طور پر منگوائی تھی۔ اسے یاد تھا کہ وہ کئی بار اپنے بھائی کے ساتھ کراچی آئی تھی تو صدر کے علاقے میں اس نے دو تین دکانوں میں یہ تصویر دیکھی تھی۔ آج اس نے چھوکرے کو سمجھا بجھا کر بازار بھیجا تھا اور وہ یہ تصویر ڈھونڈ لایا تھا۔ جیدے نے اس تصویر سے نظریں ہٹانے کی کوشش کی مگر ہٹا نہ سکا۔ اس کے دماغ میں جیسے سوئیاں سی چبھنے لگیں اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے ذہن میں بگولے اٹھنے لگے۔ نفرت، حقارت، غصہ، انتقام، تلخ کلامی، تشنگی اور جانے کیسے کیسے تباہ کن زہر آلود جذبات جیدے کو جھنجھوڑنے لگے۔ یہ سارا طوفان ایسی تیزی سے اٹھا کہ جیدہ سنبھل ہی نہ سکا۔ اس کی نگاہوں نے اب تصویر سے ہٹنے کی جد و جہد نہ کی۔ جیدہ تصویر کو دیکھتا رہا، پھر اس پر وحشت طاری ہونے لگی۔ وہ ماضی کی کسی ایسی منزل پر پہنچ گیا جو اس سے چھین لی گئی تھی، جہاں سے اسے نکال دیا گیا تھا اور اب یہ منزل جل رہی تھی۔ جیدہ بھی جل اٹھا۔ وہ تصویر پر نظریں گاڑے ہوئے تھا جیسے تصویر نے اسے ہپناٹائز کر لیا ہو۔ چہرے پر وحشت اور بربریت کے تاثرات ابھر آئے تھے اور اس کا ایک ہاتھ ناف کی طرف جا رہا تھا۔ دوسرے ہی لمحے پستول سامنے آ گیا۔ جیدے نے پستول تصویر کی طرف کیا اور دھائیں دھائیں کے دو دھماکوں نے کمرے کو ہلا کر رکھ دیا۔ ایک گولی ماں کے سینے میں لگی، دوسری بچے کی پیشانی کو چیر گئی۔ تصویر کا شیشہ چکنا چور ہو گیا، مگر جیدے کا ماضی اس کے سامنے دیوار کے ساتھ لٹکتا رہا۔ اگر جیدہ کچھ دیر اور تنہا رہتا تو جانے کیا کر گزرتا، لیکن اسے اتنی مہلت نہ ملی۔ منا، ٹیپو، دو لڑکے اور ناز گولیوں کی آواز سنتے ہی گولیوں کی طرح کمرے میں آ پہنچے۔ یہ گھر تو جرم و گناہ کا زمین دوز اڈا تھا، جہاں کے مکینوں کو معلوم تھا کہ جانے کس وقت کیا ہو جائے۔ وہ ہر لمحہ چوکس اور تیار رہتے تھے۔ جیدے کے ساتھی مرنے مارنے کے لیے دوڑے آئے تھے، لیکن دیکھا کہ جیدہ کرسی پر بیٹھا تصویر پر نظریں گاڑے ہوئے تھا، پستول ہاتھ میں تھا اور چہرہ لال سرخ، پیشانی پر پسینے کے قطرے اور دانت انتہائی غصے کی حالت میں پس رہے تھے۔ کیا ہوا جیدے؟ ناز نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا۔ گولی کیسے چلی؟ وہ چپ چاپ تصویر کو دیکھتا رہا۔ ٹیپو نے اسے دیکھا، پھر تصویر کو دیکھا۔ وہ بات سمجھ گیا۔ منا اور ٹیپو اس کے ہمراز تھے، بہت پرانا ساتھ تھا ان کا۔ اس کے مزاج کو زیرو بم کو سمجھتے تھے۔ جیدے، ناز نے اسے کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا۔ جیدے! جیدہ چونکا، ناز کی طرف دیکھے بغیر اس نے سر میز پر پھینک دیا اور چہرہ دونوں بازوؤں میں چھپا لیا۔ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ کندھوں کی لرزش سے معلوم ہوتا تھا کہ اس کی گھگی بن گئی ہے۔ سب چلے جاؤ، ٹیپو نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ منے، سگریٹ بھر لاؤ۔ لڑکے چلے گئے۔ منا سگریٹ میں چرس بھرنے اپنے کمرے میں چلا گیا اور ناز وہیں کھڑی رہی۔ تم بھی چلی جاؤ، ٹیپو نے ناز سے کہا، لیکن وہ جانا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے ٹیپو کی طرف دیکھا جیسے کہہ رہی ہو، میں اسے اس حالت میں چھوڑ کر کیسے چلی جاؤں؟ ناز، ٹیپو نے جھلا کر کہا، تم یہاں سے چلی جاؤ۔ ناز بھی چلی گئی۔ ٹیپو نے جیدے کے ہاتھ سے پستول لے لیا، میز کی دراز سے وسکی کی بوتل نکالی اور کارک نکال کر بوتل جیدے کے سامنے رکھ دی۔ منا سگریٹ میں چرس بھر کے لے آیا۔ ٹیپو نے جیدے کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو اس نے سر اٹھا کر ٹیپو کی طرف دیکھا۔ لال سرخ آنکھوں میں آنسو تھے۔ مننے نے سگریٹ سلگا کر اس کی طرف بڑھا دیا اور ٹیپو نے وسکی کی بوتل سرکا دی۔ جیدے نے سگریٹ کا لمبا کش لیا اور آہستہ آہستہ دھواں اگلنے لگا۔ ٹیپو نے ماں اور بچے کی تصویر پر نگاہ ڈالی جو اب کیل کے ساتھ ذرا ٹیڑھی ہو کے لٹک رہی تھی۔ پھر اس نے قہر آلود نگاہوں سے کمرے کا جائزہ لیا اور مننے کو ساتھ لے کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔
कुछ देर के बाद नाज टीपू के कमरे में खड़ी थी। मुन्ना दीवार के साथ पीठ लगाए बैठा था। टीपू कमरे में टहल रहा था। उसके उतरे हुए चेहरे पर गुस्से का तासुर था। आखिर हुआ क्या था? नाज ने उनसे पूछा। उसने पहले भी पूछा था, लेकिन टीपू और मुन्ने ने कोई जवाब नहीं दिया था। तुम पहली औरत हो जिस पर उस्ताद ने इतना बड़ा करम किया है, टीपू ने रुक कर कहा। मालूम नहीं क्यों, मैंने तो कुछ और पूछा था टीपू। नाज ने घर की मालकन के अंदाज में तहकमाना लहजे में कहा। सुन छोकरी, टीपू ने उसे तल्ख और संजीदा लहजे में कहा, हम लोग सजे सजाए घरानों में रहने वाले नहीं। हम जमीन की तहों में जीने वाले इंसान हैं। हम बसते घरों को उजाड़ते हैं, घर बसाते नहीं। हम रातों को जागते हैं, दिन को सोते हैं। हम सोने चांदी से खेलते हैं, लेकिन सोते इस मिट्टी में हैं। मैं जेदे को इस जलील जिंदगी में नहीं रहने दूंगी। नाज ने जरा तन कर कहा। तुम खतरा मोल ले रही हो, टीपू बोला। कैसा खतरा? नाज ने तंजिया पूछा। अपनी जान का। मुझे अपने मर जाने का डर नहीं। तुम्हारे मर जाने का किसी को डर नहीं, ना अफसोस होगा। टीपू ने नाज को घूरते हुए कहा। हमें जेदे के मर जाने का डर है, वो जीते जी मर जाएगा। वो तस्वीरें वहां से हटा दो, मुन्ने ने कहा। ये पलंग और कुर्सियां वहां से उठा दो, टीपू ने गुस्से से कहा। ये ठाठ जेदे के लिए मौत है। वो खुदकुशी कर लेगा, आज वो इस हालत को पहुंच गया था। तस्वीरें वहीं रहेंगी, नाज ने तल्खी से कहा। सब कुछ वहीं रहेगा। ये जेदे के लिए है। पागल ना बनो लड़की, पत्थरों से ना टकराओ। तुम हो क्या? टीपू ने तंजालूद मुस्कुराहट से कहा। नाज कुछ कहने ही लगी थी कि जेदे के कमरे में बेहंगम खटका हुआ। नाज दौड़ती पहुंची, देखा जेदा फर्श पर पड़ा था। कुर्सी एक तरफ गिरी हुई थी। विस्की की खाली बोतल मेज पर पड़ी थी। वो बहुत ज्यादा पी गया था। शराब के साथ वो चर्स भी पीता रहा था। दोनों चीजों ने मिलकर उसे औंधा कर दिया। नाज उसे उठाने लगी, लेकिन उसका बोझ उसकी ताकत से ज्यादा था। मुन्ना और टीपू भी पहुंच गए। एक ने जेदे की टांगें पकड़ी, दूसरे ने बाजू, और उसे लाश की तरह उठाकर पलंग पर फेंक दिया। मुन्ने ने उसकी चप्पल उतारी और पतलून की पेटी ढीली कर दी। नाज को उनके इस गंवारपन पर गुस्सा आया और जेदे पर अफसोस भी हुआ। पड़ा रहने दो, मुन्ने ने कहा। इसके मुंह में पानी डालूं? नाज ने घबराई हुई आवाज में पूछा। घबराती क्यों हो, मरता नहीं। मुन्ने ने तंजिया लहजे में कहा। ज्यादा पी गया है। शराब और चर्च पर ही तो ये जिंदा है, टीपू ने बेगानगी से कहा। वो दोनों अपने कमरे में चले गए, लेकिन नाज अपने आप में ना थी। उसे यूं लगा जैसे उसका वाहिद सहारा उससे छिन रहा हो। इस अंधेरे गार में जेदा ही उसका सहारा था। मुन्ने और टीपू के रवैये में जो गैरत थी, नाज को उससे नफरत थी। जेदा उन दोनों का उस्ताद था, लेकिन नाज यूं महसूस करती थी जैसे ये दोनों जेदे को खराब कर रहे हों। वो जेदे को सरहाने खड़ी उसे टिकटिकी बांधे देख रही थी। उसने सोचा, जेदा पागल तो नहीं हो गया, खुदकुशी तो नहीं कर लेगा। नाज का दिल ऐसे अजियतनाक खदशों को कबूल नहीं कर रहा था, लेकिन कवाइफ और कराइन हर वहम मनवा रहे थे। जेदे ने इतनी प्यारी तस्वीर को गोली मारकर तोड़ डाला था। वो रोया भी था और अब वो बेहोश भी पड़ा था, और उसके साथियों ने उसे मुर्दार की तरह उठाकर पलंग पर फेंक दिया था। आखिर ये सब क्या है? ऐसे क्यों हुआ था? नाज भूल भुलैयों में भटक रही थी। इस अनोखी दुनिया में वो अजनबी थी, कुछ भी नहीं जानती थी। वो इंसानी नफ्सियात से बेबहरा थी। उसे मालूम नहीं था कि जराइम पेशा इंसान नॉर्मल नहीं हुआ करते, वो नीम पागल होते हैं। वो तो अपनी नफ्सियात से भी वाकिफ नहीं थी। उसे भाइयों ने एबनॉर्मल बना दिया था, इसीलिए उसे एबनॉर्मल आदमी ही अच्छा लगा था। ये ज़हन लाशऊर की करिश्मा साजियां थीं। वो इस कदर जानती थी कि जेदा बेहोश है, बेबस है, और वो खुद उससे कहीं ज्यादा बेबस है। उसने पहली बार महसूस किया जैसे जेदे से उसे बेपनाह मोहब्बत है, और वो दोनों जराइम पेशा दुनिया में भटक कर चले आए हैं, और वो दोनों यहीं कैद हैं, जेदा भी और नाज भी। बेहोश जेदे को देखकर नाज को एक सानिये के लिए यूं महसूस हुआ जैसे जेदा उसी की कोख से पैदा हुआ हो। बिजली की तरह ये ख्याल सा चमका और बुझ गया, और नाज के आंसू निकल आए। 2 महीने गुजर गए। तस्वीर उसी हालत में दीवार के साथ लटकती रही। जेदे का मामूल वही रहा, अक्सर रातें गायब रहता और कभी कभार एक आध रात नाज के कमरे में गुजारता था। जब से नाज ने कमरों को सजा संवार लिया था, वो ज्यादा ही गैर हाजिर रहने लगा था। अगर कमरे में आता तो उसका दिमाग गैर हाजिर मालूम होता था।
اس کا گروہ کراچی میں جرائم کی رفتار اور اعداد و شمار میں اضافے کرتا رہا۔ کراچی کی راتوں کے اندھیرے اور زیادہ خوفناک ہوتے گئے اور جیدہ ایک ہیبت بن کر چھایا رہا۔ ابن کا خاندان نئے گھر میں آباد ہو چکا تھا، بچے اسکول میں داخل کروا دیے گئے تھے اور اس کی بیوی روح بصحت تھی۔ ان کے تو دن پھر آئے تھے، ڈکیتی کا کیس عدالت میں چل رہا تھا، لیکن پولیس ابھی تک اپنے گمشدہ اور وعدہ معاف گواہ ابن کو ڈھونڈ رہی تھی۔ اب تو ابن کا سارا کنبہ ہی غائب ہو چکا تھا۔ پولیس کے لیے پورے کنبے کو تلاش کوئی مشکل کام نہیں تھی۔ یہ کنبہ اس وقت وہاں سے نکلا تھا جب پولیس کا ایک مخبر وہاں موجود تھا۔ کنبے کو وہاں سے نکالنے والے منا اور ٹیپو تھے۔ مخبر دونوں کو جانتا تھا اور دونوں مخبر کو جانتے تھے۔ مخبر کوئی زاہد اور پارسا نہیں تھا، منع اور ٹیپو کے پیشے کا ہی آدمی تھا۔ ابن کا کنبہ اس کی نظروں کے سامنے وہاں سے نکلا تھا اور اس نے 2 روز بعد پولیس کو اطلاع دی کہ گھر کے سب لوگ جانے کس وقت نکل گئے ہیں۔ ایک رات جیدہ ابن کے ہاں گیا، وہ اسی بہروپ میں تھا، سیاہ داڑھی، سر پر ململ کی ٹوپی، چادر اوڑے ہوئے، قمیض اور تنگ پاجامہ پہنے۔ ان 2 مہینوں میں اس نے خوب ہاتھ مارا تھا۔ اسے دیکھتے ہی ابن کی بیوی اٹھ بیٹھی، اس کے چہرے پر رونق عود کر آئی تھی۔ بچے سو گئے تھے۔ جیدہ خیر خبر پوچھنے لگا اور ابن کی بیٹی جیدے کے لیے چائے بنانے چلی گئی۔ جیدے نے ابن کی بیوی کو 1,500 روپیہ دیا اور بتایا کہ یہ رقم ابن نے لاہور سے بھیجی ہے۔ لڑکی چائے بنا کر لائی تو ماں نے روپے اس کی طرف بڑھا دیے۔ یہ لے بیٹی، تیرے ابا نے بھیجے ہیں۔ ابا کب آئیں گے؟ لڑکی نے جیدے سے پوچھا۔ وہ ابھی نہ ہی آئے تو اچھا ہے، جیدے نے اطمینان سے جواب دیا۔ آ ہی جائے گا، کاروبار کا معاملہ ہے، الحمدللہ آمدنی خوب ہو رہی ہے۔ آخر آپ کا کاروبار کیا ہے؟ ابن کی بیوی نے پوچھا۔ جیدہ بوکھلا سا گیا، وہ اس سوال کے لیے تیار نہیں تھا۔ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے بولا، کچھ سپلائی وغیرہ کا دھندا ہے۔ خدا آپ کے کاروبار میں برکت دے۔ بیوی نے دعائیا لہجے میں کہا، دیکھیے نا، پیسے گھر آ جانے سے میں اتنے بڑے روگ سے آزاد ہو گئی ہوں۔ بچے اسکول پڑھنے لگ گئے ہیں، اچھا پہنتے ہیں، سب دکھ دور ہو گئے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ پولیس کی جھک جھک سے چھٹکارا مل گیا ہے۔ وہ بولتے بولتے چپ ہو گئی، ذرا سے توقف کے بعد بولی، بھیا ایک ضروری بات ہے۔ وہ جھجک کے بولی، کہتے بھی شرم آتی ہے۔ اس کی بیٹی اٹھ کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ کہو بہن، ضروری باتوں میں شرم نہیں کرنی چاہیے۔ زینت کی طبیعت ٹھیک نہیں، ابن کی بیوی نے کہا۔ کیا بات؟ وہی جس کا ڈر تھا، بیوی نے سر جھکا کر کہا۔ اس روز وہ موا 450 روپے دینے آیا تھا نا، بات تو تم جانتے ہو، پھر کیا ہوا تھا؟ اور وہ نظریں جھکا کر چپ ہو گئی۔ اوہ، جیدے نے چونک کر کہا، میں سمجھ گیا۔ ذرا سوچ کر بولا، تم فکر نہ کرو۔ فکر کیسے نہ کروں، کنواری بیٹی ہے۔ وہ بولی، ہم تو کہیں کے نہ رہے، دنیا کیا کہے گی؟ دنیا کو پتہ ہی کیوں چلنے دیں گے ہم؟ اور اس کے باپ کو میں کیا منہ دکھاؤں گی؟ ابن کی بیوی نے کہا، وہ آئے گا تو میری ہڈی پسلی ایک نہ کر دے گا، اسے میں سنبھال لوں گا، جیدے نے خود اعتمادی سے کہا۔ میرا مطلب تھا کہ ابن کی بیوی نے رک رک کر کہا، کوئی ایسا بندوبست ہو جاتا یا کوئی ایسی دوائی، ابھی تو تیسرا مہینہ شروع ہوا ہے۔ جیدے کے ماتھے کے شکن گہرے ہو گئے۔ یوں کرو، ذرا دیر کے بعد بولا، بیٹی کو باہر نہ نکلنے دیا کرو، نہ کوئی دیکھے نہ شک کرے، کوئی پوچھ بھی بیٹھے تو کہہ دو کہ وہ اس کا خامند ڈھاک کے چلا گیا ہے۔ یہ کراچی ہے بہن، یہاں پڑوسی پڑوسی کو نہیں جانتا، یہاں رہنے والوں کے ہاں محلے برادری والی تو بات ہی نہیں ہوتی۔ کراچی میں تو نفسا نفسی ہے، اپنی اپنی فکر میں ہر کوئی گم رہتا ہے۔ لیکن میرے گھر ناجائز بچہ جنم ہی کیوں لے؟ ابن کی بیوی نے کہا، میں تو چاہتی ہوں کہ قصہ ہی پاک ہو جائے۔ نہیں بہن، جیدے نے کہا، بچہ پیدا ہوتے ہی میں اٹھا کر لے جاؤں گا۔ کوئی بچہ ناجائز نہیں ہوتا، نہ بچہ قصوروار ہے نہ تمہاری بیٹی۔ یہ میرا قصور تھا کہ اس طرح کا آدمی تمہارے گھر بھیج دیا تھا، اس کی سزا میں بھگتوں گا۔ آپ کا بھی کیا قصور تھا، غریبوں کی قسمت میں یہی لکھا تھا؟ ابن کی بیوی نے آہ لے کر کہا۔ جی نہیں، جیدے نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، امیروں اور غریبوں کا سوال نہیں، امیروں کی قسمت میں حرامی بچے زیادہ لکھے ہیں۔ انگریزوں کی اندھا دھند نقل اتار کر امیروں نے سب بندھن توڑ ڈالے ہیں۔ کراچی کے گٹر اور کوڑے کرکٹ کے ڈھیر گواہ ہیں۔ بہرحال تم بچے کا فکر نہ کرو، جیدے نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، میں زچگی سے پہلے اور بعد کا بندوبست کر لوں گا، کسی اور مصیبت میں نہ پڑ جانا۔
ورنہ पुलिस को भी पता चल जाएगा कि तुम लोग यहाँ रहते हो। हमारे नसीब, इब्बन की बीवी ने लंबी आ भरी। होनी हो जाती है बहन, जेदे ने उसे तसल्ली दी। मैं तुम्हारे साथ हूं, कह जो दिया कि गम ना करो। इब्बन आ गया तो मैं उसे संभाल लूंगा। जेदा वहां से उठ आया और आते आते दाढ़ी के बहरूप में 600 की जेब काट लाया। जेदा मुन्ने और टीपू के कमरे में दाखिल हुआ। दोनों जाग रहे थे। जेदे ने दाढ़ी उतारी और बटवा उनकी तरफ फेंक कर कहा, लाओ भाई सिगरेट तो पिलाओ, और वहीं नीम दराज हो गया। नाज अपने कमरे में बैठी जेदे की डायरी पढ़ रही थी। 22 सितंबर 1956। आज दिन के पिछले पहर जैकब लाइंस के क्वार्टरों से गुजर हुआ। एक क्वार्टर में कोई सितार बजा रहा था। सितार के नगमों से मुझे उतनी ही मोहब्बत है जितनी इंसानों से नफरत। मेरे कदम रुक गए और मैं बहुत देर वहां खड़ा सुनता रहा। नाज ने डायरी से नजरें हटा लीं। वो 2 अढ़ाई महीनों से जेदे की डायरी पढ़ रही थी। उसकी बाज तहरीरें बेमायनी और ऊट पटांग सी थीं, और बाज वाजिया और बामायनी। नाज ने जेदे की तमाम कमजोरियां चुन चुन कर याद कर ली थीं। आज जब उसे डायरी से मालूम हुआ कि जेदे को सतार से भी लगाव है, तो वो खलाओं में एक तसव्वुर को आरास्ता करने लगी। वो मुसरत से झूम उठी जैसे उसने जेदे को पाबा जंजीर कर लिया हो। इतने में जेदा कमरे में दाखिल हुआ। ओह, तुम आ गए, नाज ने चौंक कर कहा और जज्बात से भरपूर अंगड़ाई ली। फिर ये अंगड़ाई जहद शिकन और दावत अंगेज मुस्कुराहट में सिमट आई। जेदा दरवाजे में रुका खड़ा रहा, जाने क्या सोच रहा था। नाज ने बाजू उसकी तरफ फैलाते हुए कहा, आओ ना, तुम तो रुक ही गए हो। जेदा वहीं रुका रहा। उसका चेहरा बेतासुर था। जवां साल और हसीन लड़की की इस कदर इश्ताल अंगेज अंगड़ाई और मुस्कुराहट उसे जरा भर मुतासिर न कर सकी। वो बेपरवाही से पलंग पर बैठ गया। तुम ये धंधा छोड़कर अफसाना नवीसी या शायरी क्यों नहीं शुरू कर देते? नाज ने कुर्सी उसकी तरफ घसीटते हुए कहा, डायरी की तहरीर तो अच्छे खासे अदीब की है। भूखा मारने का इरादा है क्या? जेदे ने पलंग पर नीम दराज होते हुए कहा। 6 गजलें कह लेने के बजाय एक जेब काट लेना क्या बुरा है? किसी को लूटते तुम्हारा दिल लरजता नहीं? नाज ने पूछा। दिल के लर्जे को साकिन करने की खातिर ही तो मैं लूटता हूं, जेदे ने कहा। जेदे, नाज ने उसे तिशना सी निगाहों से देखते हुए कहा, तुम कुछ भी कहो, मगर अब हम एक दूसरे से दूर नहीं रह सकते। क्यों ना अब शादी कर लें? जेदे ने उसे घूरते हुए फिक्रा मुकम्मल कर दिया। देखो तो जरा, नाज ने कहा, मैंने किस कदर खूबसूरत घर बना लिया है। यहाँ एक नन्हा खेल रहा हो तो अच्छा ना लगे? तुम्हें बच्चे पालने का शौक है? जेदे ने पूछा। क्यों नहीं, कराची में बच्चों की क्या कमी है? जेदे ने कहा। किसी सुबह किसी कूड़े क्रिकेट के ढेर से या किसी गटर से एक नौजायदा बच्चा उठा लाऊंगा, पाल लेना। शादी के तकल्लुफ की क्या जरूरत है? अगर कहो तो किसी का दूध पीता बच्चा उठा लाऊंगा। लेकिन मैं किसी और का बच्चा तो पालना नहीं चाहती, नाज ने मुस्कुराकर कहा। मुझे अपना बच्चा चाहिए, तुम्हारा बच्चा। मुझे कोई बच्चा नहीं चाहिए नाज, जेदे ने कहा। मेरे पास बेशुमार बच्चे हैं, जो जाने किसने जने हैं और किसने पाले हैं। यही मेरी औलाद है और मुझे उन्हीं से प्यार है। कौन है वो? नाज ने पूछा। यही जो सारी कराची में जेबें काटते फिरते हैं, जेदे ने कहा और उकताई हुई सी अंगड़ाई ली। नाज ने जेदे का बदलता हुआ मिजाज देखकर मौजू को बदल देना चाहा। अच्छा ना सही, नाज ने आह सी लेकर कहा, मेरा एक शौक पूरा कर दो। जेदे ने उसकी तरफ सवालिया निगाहों से देखा तो नाज बोली, सितार सीखने का बहुत शौक है। नाच गाना सिखा दूं? जेदे ने उसे मायनी खेज नजरों से देखते हुए कहा। हूं, नाच गाना? नाज ने रूठने के अंदाज से कहा। मेरा मतलब वो थोड़े ही है, अकेले जी उकता जाता है। सितार से ही दिल बहला लिया करूंगी, बचपन से सितार बजाने का शौक है। शौक बुरा नहीं, जेदे ने कहा। तो सितार और एक उस्ताद का बंदोबस्त कर दो ना, नाज ने चहक कर कहा। सितार आ जाएगी, उस्ताद का यहाँ आना मुमकिन नहीं, जेदे ने कहा। यहाँ हमारे सिवा और कोई नहीं आ सकता। तो मैं उस्ताद के पास चली जाया करूंगी, नाज ने कहा। बुरके में जाया करूंगी, अपना कोई आदमी साथ भेज दिया करो। तेरी कसम जेदे, भागूंगी नहीं। जेदे ने जेरे लब मुस्कुराया और कहा, भाग के जाओगी कहाँ? और जरा से वक्फे के बाद उसने कहा, सितार और उस्ताद का बंदोबस्त हो जाएगा। अगले ही रोज जेदे ने नाज के लिए सितार और उस्ताद का बंदोबस्त कर दिया। वो हर शाम उस्ताद के यहाँ सितार सीखने जाने लगी। अब वो ज्यादातर सितार में ही महव रहने लगी। बाज औकात वो रियाज में यूं खो जाती जैसे उसके जीने का मकसद ही यही हो।
ایسے میں وہ اکثر تصور میں کھو جاتی، جیسے جیدہ اس کے سامنے بیٹھا جھوم رہا ہو۔ اس تصور سے ناز پر بے خودی طاری ہو جاتی تھی، اس کی انگلیاں ستار پر رقص کرنے لگتی تھیں۔ وقت ستار کے نغموں پر تیرتا جا رہا تھا، جیدہ اور اس کا گروہ کراچی میں جرائم کی رفتار میں خوفناک اضافے کر رہا تھا۔ ناز کی انگلیاں ستار پر اور جیدے کی انگلیاں کراچی والوں کی جیبوں پر چلتی رہیں، اور 7 مہینے گزر گئے۔ دن کا پچھلا پہر تھا، جیدہ کمرے میں پلنگ پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کا ایک نوعمر شاگرد آیا، اسے دیکھ کر جیدہ مسکرا اٹھا۔ 14-15 برس کی عمر کا یہ خوش شکل لڑکا ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ چند برس گزرے، 3 نفوس کا یہ کنبہ رسالہ لائن کی جھگیوں میں رہا کرتا تھا۔ باپ کسی مل میں مزدور تھا اور شام کو فٹ پاتھ پر پان سگریٹ کی چھابڑی بھی لگا لیتا تھا۔ وقت اچھا کٹ رہا تھا۔ سر چھپانے کو گھاس پھوس کی جھونپڑی تھی، کھانے اور پہننے کو آمدنی کافی تھی۔ اکلوتے بچے کو انہوں نے اسکول داخل کروا دیا تھا، اور باپ نے مستقبل کے بے شمار سپنے اس بچے کے ساتھ وابستہ کر دیے تھے۔ جھگیوں کی اس بستی میں کارپوریشن نے نل بھی لگا دیا تھا، جو دن میں ایک آدھ مرتبہ تھوڑی سی دیر کے لیے پانی ٹپکایا کرتا تھا۔ دن بھر نل کے ساتھ مٹکوں، گھڑوں، بالٹیوں اور انسانوں کی لمبی قطار لگی رہتی تھی۔ نل تو خاموش رہتا تھا، لیکن لوگ ہنگامہ برپا کیے رکھتے تھے۔ کوئی گھڑا، بالٹی یا بناسپتی کا خالی ڈبہ لائن توڑ کر غلطی سے یا دانستہ آگے ہو جاتا تو پیاسا ہجوم واویلا برپا کر دیتا تھا۔ کبھی 2 گھڑے ٹکرا جاتے اور ٹوٹ جاتے تھے، گالم گلوچ بھی، ہاتھا پائی بھی ہوتی تھی، کبھی کبھی لڑائی مار کٹائی ہوتی اور خون خرابہ بھی ہو جاتا۔ نل پانی دے نہ دے، خون کے فوارے پھوٹ پڑتے تھے۔ غصہ جو کارپوریشن اور اس کے نل پر ہوتا، اسے لوگ ایک دوسرے پر نکالتے رہتے تھے۔ جھگیوں کی پیاسی مخلوق پیاسی ہی رہتی، اور گھڑا بھرنے کی باری پر یہ لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو جاتے۔ اس نل پر 5 برس گزرے۔ اس لڑکے کا باپ بالٹی بھرنے گیا تھا، اس نے بالٹی آگے کی، ایک اور آدمی نے گھڑا بڑھا دیا۔ بالٹی اور گھڑے کے تصادم میں گھڑا ٹوٹ گیا۔ ترش کلامی ہوئی، بات بڑھی اور دونوں لہو لہان ہو گئے۔ دوسرا آدمی تھانے جا پہنچا اور پولیس لڑکے کے باپ کو پکڑ کر لے گئی۔ قصوروار وہ اکیلا نہیں تھا، اسے بھی چوٹیں آئی تھیں، لیکن دوسرا آدمی سٹی کورٹ کا چپڑاسی تھا۔ وہ کچہری اور پولیس کے تاریک راستوں سے خوب واقف تھا۔ وہ قانون کی چکی کے پتھروں کی چال کو بھی خوب سمجھتا تھا۔ لڑکے کا باپ پسنے لگا، مقدمے کی تاریخوں پر تاریخیں مل رہی تھیں، مگر سماعت نہیں ہوتی تھی۔ وہ جیل کی حوالات میں بند تھا، اور ضمانت کی درخواست مسترد ہو چکی تھی۔ درخواست منظور ہو بھی جاتی تو ضامن کہاں سے آتا؟ گھر میں فاقوں تک نوبت پہنچی تو لڑکے کی ماں نے مرچ مسالے کے ایک تھوک بیوپاری کے ہاں مرچیں پیسنے کی نوکری کر لی۔ وہاں کئی اور عورتیں کام پر لگی ہوئی تھیں۔ وہ پچھلے کمرے میں اینٹیں اور پپیتے کے بیج پیسا کرتی تھیں۔ اینٹوں کو پیس کر مرچوں میں اور پپیتے کے بیجوں کو کالی مرچوں میں ملایا جاتا تھا۔ یہ تھوک فروش پپیتے کے خشک بیج سالم کالی مرچ میں ملا کر بیچا کرتا تھا۔ باپ کو جیل میں 1 سال ہو چلا تھا، اور ماں کو اینٹیں مرچیں پیستے 3-4 ماہ ہو گئے تھے۔ اس 1 سال کے طویل عرصے میں صرف 2 گواہوں کے بیان قلم بند ہوئے تھے۔ وکیل تھا نہیں جو مقدمہ لڑتا۔ پاس پلے پھوٹی کوڑی بھی نہیں تھی کہ کچھ دے دلا کر گلو خلاصی کروا لیتا۔ تھانے دار نے پہلے روز اسے کہا تھا کہ کچھ ہے تو لے آؤ، معاملہ یہیں رفع دفع ہو جائے گا۔ وہ رضامند ہو گیا تھا، مگر تھانے دار پورے 500 روپے مانگ رہا تھا، اور جس کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی وہ 200 روپیوں کا مطالبہ کر رہا تھا۔ لڑکے کا باپ تو 100 کی بھی آسامی نہیں تھی، 700 روپے کہاں سے لاتا؟ اس نے اپنے حریف کے آگے ہاتھ جوڑے اور تھانے دار کے پاؤں پکڑے اور کہا کہ ادھر ادھر سے قرض اٹھا کر 300 روپیہ دے دوں گا۔ مگر کورٹ کا چپڑاسی اور تھانے دار اسی میدان کے کھلاڑی تھے۔ بیوی کو بیچو، جھگی بیچ ڈالو، تھانے دار نے اسے کہا تھا۔ 700 روپے پورے لاؤ، ورنہ تم دیکھ رہے ہو کہ یہ آدمی تمہارے ہاتھوں زخمی ہوا ہے، اور عوام کے جان و مال کی حفاظت کرنا اور دنگا فساد کرنے والوں کو سزا دلانا پولیس کا فرض ہے۔ مجھے اپنا فرض عزیز ہے۔ لڑکے کی ماں جس کے ہاں کام کرتی تھی، وہ پہلے روز سے ہی اس پر ڈورے ڈالنے لگا تھا، لیکن عورت خوددار تھی، اسے ٹرخاتی رہی۔ حالات کا تقاضا تھا کہ وہ ہر چوٹ سہتی چلی گئی۔ لڑکا اسکول سے آتا تھا تو باپ کی طرح فٹ پاتھ پر پان سگریٹ کی چھابڑی لگا لیتا۔ ماں بیٹا باپ کے لیے وکیل کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ کمائی کی کوشش کرنے لگے۔
ایک شام مرچوں کے व्यापारी نے باقی عورتوں کو چھٹی دے دی اور لڑکے کی ماں کو روکے رکھا، بولا گھنٹہ بھر اور کام کر لو، 2-3 روپے فالتو دے دوں گا۔ عورت حاجت مند تھی، مان گئی۔ شام کا اندھیرا گہرا ہو رہا تھا اور وہ ابھی تک چکی پیس رہی تھی۔ اس کے کندھے دکھنے لگے تھے۔ اسے رہ رہ کر خاوند یاد آ رہا تھا۔ وہ خیالوں ہی خیالوں میں جیل کی دیواریں گرا رہی تھی، سلاخیں توڑ رہی تھی، عدالت میں چیخ چیخ کر خاوند کی صفائی میں بول رہی تھی، مگر چکی کی گھمر گھمر اسے تصوروں کی دنیا سے بے دردی سے گھسیٹ کر مرچوں کے ڈھیر کی طرف لا رہی تھی۔ اس کا خون کھولنے لگا، دانت غم و غصے سے پسنے لگے اور ان دانتوں میں وہ ہر انسان کی بوٹیاں چبانے لگی جس نے اس کی سہاگ کو کال کوٹری میں بند کر دیا اور اسے چکی پر بٹھا دیا تھا۔ غصے اور احتجاج نے سینے میں آگ سی لگا دی اور وہ سراپائے شعلہ بن گئی۔ چکی اور تیز گھومنے لگی، پسینے کے قطرے تیزی سے بہنے لگے اور اسے معلوم ہی نہ ہوا کہ اس کا آقا اسے 2 قدم دور کھڑا اسے بھوکی نظروں سے دیکھ رہا ہے۔ اسے یہ بھی معلوم نہ ہوا کہ اس نے گودام کا دروازہ اندر سے بند کر دیا ہے۔ بس کرو عائشہ، جیسے چکی کی گھمر گھمر سے آواز ابھری ہو، یہ لو 10 روپے، کیوں پھول جیسا مکھڑا ستیہ ناش کر لیا ہے۔